नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला शुरू है। उसी सिलसिले की एक और वीडियो हम आपकी खिदमत में लाए हैं। दोस्तों, आपने थंबनेल के अंदर पढ़ा होगा कि ये वीडियो, आज की जो वीडियो है, ये तमाम बीमारियों के हल के लिए है और तमाम बीमारियों जिससे डॉक्टर्स और लेबॉर्ट्रीज़, दुनिया के तमाम डॉक्टर आजिज़ आ चुके हों, वहाँ ये अमल कारगर और मुफीद होगा। आप हैरान हो रहे होंगे कि आपके इश्कालात भी आ रहे होंगे कि ऐसा कौन सा अमल है जिससे डॉक्टर्स भी आजिज़ आ गए हैं या लेबॉर्ट्रीज़ भी इतनी जिद्दत के साथ सारा कुछ हो रहा है, फिर भी वो आजिज़ आ रही हैं। लेकिन ये पुराना नुस्खा एक कैसे कारआमद हो सकता है? यकीनन आप अगर हमारी वीडियोज़ को पूरा देखेंगे, इस वीडियो को पूरा देखेंगे बग़ैर स्किप किए, तो आपको इन इश्कालात का जवाब भी मिल जाएगा इंशाअल्लाह। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ वाले बेल आइकॉन के बटन को भी दबा दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। आज का जो हम अमल लाए हैं, ये अमल है सूरत फातिहा का। सूरत फातिहा के दोस्तों काफ़ी सारे नाम हैं, हदीस मुबारक में मिलते हैं और इसके तफासिर में शेख जो है हजरात लिखे हैं, तो उन्होंने लिखा है कि इसका एक नाम सूरत शिफा भी है। और आज का जो अमल है ये उसी सूरत शिफा की सिलसिले की एक कड़ी है। दोस्तों, जहाँ तमाम तबीब आजिज़ आ चुके हों, डॉक्टर आजिज़ आ चुके हों, वहाँ ये अमल आपको बहुत फ़ायदा देगा और इतना फ़ायदा देगा कि हैरान कुन फ़ायदा आपको मिलेगा। दोस्तों, चलते हैं, इसकी एक दलील हमारे पास है, उस दलील के साथ फिर आगे जो है इसका इलाज मैं बताऊंगा। पहले दलील क्या देते हैं। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का वफ़द एक जमात के साथ एक वफ़द जा रहा था। तो मैं पूरे मफ़हूम की तरफ, वाक़े की तरफ नहीं जाता, सिर्फ मफ़हूम कोशिश करूँगा कि बयान करूँ। तो रास्ते में उन्होंने एक जगह पड़ाव किया, वहाँ एक जो सरदार था, पहले उन महल्ले वालों से, उन लोगों से सहाबा कराम ने खाना तलब किया, तो उन्होंने खाना नहीं दिया। तो फिर उनके सरदार को जो है किसी बिच्छू ने काट लिया। तो फिर उन्होंने कहा कि, उन लोगों ने, महल्ले वालों ने कहा कि जाएँ हम इनसे, सहाबा कराम की जो जमात आई हुई है, इनसे हम इस मसले का कोई हल ढूंढते हैं, उनके पास हो सकता है इसका कोई नुस्खा हो। तो जब सहाबा कराम के पास आए तो एक साहबी ने कहा कि मैं दम करूंगा, आराम आ जाएगा, लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि वो हम इतने ऊँट या इतनी बकरियां आपसे लेंगे। तो फिर उस साहबी ने दम किया, फिर फ़ौरन उस आदमी को आराम आ गया। उन्होंने जैसे तयशुदा मुआहदे के साथ उनको ऊँट या बकरियां दे दी। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया कि उस आप साथी से कहा कि हो सकता है ये हमारे लिए हलाल हो या हराम हो, हमें इसका कोई इदराक नहीं है, इसलिए हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लेकर इस मसले को लेकर जाएंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लेकर गए तो आप वसल्लम ने फरमाया कि आपने उस साहबी से पूछा आपने क्या पढ़ा? उसने कहा मैंने सूरत फातिहा पढ़ी है। यह वाक़या आगे बहुत तफसील के साथ है, बस मैं अपने मकसद की तरफ आ रहा हूँ कि मैंने सूरत फातिहा पढ़ी है। आप सल्लम ने फरमाया कि आपने ठीक किया है कि सूरत फातिहा सूरत शिफा है, बिल्कुल आपने ठीक किया है। तो देखें कि वहाँ सूरत फातिहा पढ़कर बिच्छू के डंक का इलाज किया जा रहा है। जो वैसे अगर हकीकी तौर पे देखा जाए, एक अकली तौर पे देखा जाए, तो ये जहन से मावरा बात है। पढ़ लेने के साथ डंक का जहर और जो है उसके बिच्छू के काटने का जहर कैसे ख़त्म हो सकता है? वहाँ एक बंदा पढ़ रहा है और ये चीज़ ख़त्म हो रही है, वह जहन इस चीज़ को तस्लीम नहीं करता। तो ठीक इसी तरह ये हम आपको अमल लाए हैं, इसको भी जहन तस्लीम नहीं करेगा, लेकिन ये है कि जब आप करेंगे तो आपको पूरा पूरा फ़ायदा देगा। ये इलाज आप उन तमाम बीमारों के लिए कर सकते हैं जो आप, काफ़ी सारे मरीज़ जिसको गुर्दे जिनके डिलेसेस हो रहे हैं, या कोई ऐसा शुगर का मरीज़ है जिसके जो है आखिरी स्टेज पर पहुंच चुका है, उसके आप जो है पूरी ट्रीटमेंट कर चुके हैं, आप कोई इतना खास खातर खा फ़ायदा नहीं हो रहा, या इस तरह जो है अल्लाह माफ़ करे कैंसर की बीमारी है या कोई भी बड़ी बीमारी है जिससे आप ट्रीटमेंट, डॉक्टरी ट्रीटमेंट, मेडिकली ट्रीटमेंट करा करा के आप आजिज़ आ चुके हैं, उन तमाम के लिए, उन तमाम चीज़ों के लिए आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। ये अमल बहुत ही हम कई दफ़ा आजमा चुके हैं। और याद रखिए कि हमें जहाँ से ये अमल मिला था, तो हमें अपने उस्ताद ने बताया था कि हज़रत सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमहुल्लाह ने अपनी बुखारी शरीफ की शरह में तक़रीरात बुखारी के अंदर भी इसको लिखा है। इस अमल को जो है उनका ये अमल लिखा हुआ है, और उन्होंने कहा कि मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है।
آپ یہ حیران ہو جائیں گے کہ موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے۔ یاد رکھیے بعض دفعہ یہ ہوتا ہے ڈاکٹری ٹریٹمنٹ ضروری ہوتی ہے تو ڈاکٹری علاج بھی سنت ہے، وہ بھی ساتھ کرانا چاہیے۔ ہاں یہ عمل تب کیا جائے جب بالکل ڈاکٹرز بھی عاجز آ چکے ہوں، کسی ڈاکٹر کے پاس، کسی لیبارٹری کے پاس، کسی کے پاس اس کا کوئی حل نہ مل رہا ہو، تو آپ اس عمل کی طرف ہیں۔ انشاءاللہ ایسا آپ کو جو ہے عمل نظر آئے گا کہ آپ کو کوئی کرامت ہی سمجھیں گے کہ بالکل اتنا جلدی اور ایسے کیسے ہو سکتا ہے۔ ان تمام اشکالات کے باقی ماندہ جو جواب ہیں وہ آپ کو آپ کے علاج کرنے کے بعد ملیں گے۔ باقی رہی بات دلیل کی، اور دلیل میں نے آپ کو جو ہے دو دے دی، ایک صحابہ کرام کی، دوسری سید حسین مدنی رحمہ اللہ کی، آپ کو دلیل کے طور پر ان کی بات بتا دی ہے۔ تو تیسری دلیل یہ ہے کہ آج کل کافی سارے جو فن عملیات کے اندر متباہر لوگ ہیں، اچھے عالم دین بھی ہیں اور عامل بھی ہیں، تو وہ اپنے علاجوں کے میں اس چیز کو انہوں نے خاطر خواہ میں ضرور لایا ہوا ہوتا ہے، اپنے اہم معاملات میں اس عمل کو لایا کرتے ہیں۔ تو آپ نے عمل کرنا کس طرح ہے؟ صبح کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان میں بیٹھ جانا ہے۔ تو بیٹھ جانے کے بعد آپ نے اپنے سامنے ایک بوتل پانی کی اور ایک بوتل تیل کی اپنے پاس رکھ لینی ہے، اور رکھ لینے کے بعد آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو نماز والا درود ہوتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، ایک یاد رکھیے 41 بار پڑھنی ہے، اور اس کو بسم اللہ کے وصل کے ساتھ پڑھنا ہے، یعنی یوں پڑھنا ہے، پہلی بار اعوذ باللہ پڑھنا ہے، پھر بعد میں اعوذ باللہ تو نہیں پڑھنا، لیکن ہر بار جو ہے بسم اللہ ساتھ ملا کر پڑھنی ہے، یوں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یعنی یوں اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد، یعنی یوں نہیں کہنا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، آپ نے وصل کے ساتھ بسم اللہ اور الحمد کو ملا کر پڑھ لینا ہے۔ 41 بار جب پورا ہو جائے آپ نے پانی کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور تیل کے اوپر بھی پھونک مار دینی ہے۔ دوسرے دن بھی آپ نے اسی طرح کرنا ہے، یعنی صبح کے سنتوں اور فرضوں کے درمیان یوں ہی عمل کرنا ہے۔ تیسرے دن بھی آپ نے اسی طرح کرنا ہے۔ یہ آپ کا ایٹم تیار ہو گیا۔ اب یہ جو تیل ہے اس کو مالش کرنے کے لیے دیں، چاہے جوڑوں کا درد ہے، جو ہے جسم کا کسی حصے میں درد رہتا ہے، طبیعت میں نکاہت رہتی ہے، کمزوری ہے، خون نہیں چل رہا، صحیح گردش نہیں کر رہا، ان کے لیے یہ تیل بہت مفید رہے گا۔ یا جسم کے پھوڑے پھنسیاں، جلد کی خرابیاں ہیں تو اس کے لیے بھی یہ تیل بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ تو اس کے بعد جو یہ پانی ہے اس آپ نے پینا ہے، لیکن یاد رکھیے ایک بار جو ہے نہا لینا ہے، یہ پانی آپ کا 11 دن کا ہے، 11 دن آپ نے اس کو پینا ہے اور کثرت سے پینا ہے، لیکن ایک یاد رکھیے کہ اس پانی کو اس میں ایک بار نہا ضرور لینا ہے، مریض کو نہانا ضرور ہے۔ اگر وہ نہا لے گا تو بہت جلد ہی اس کا فاقہ اس کو محسوس ہوگا، بلکہ نہاتے ہوئے اس کے آدھ گھنٹے بعد اس کو فاقہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو یاد رکھیے یہ گردے کے مریض جو ہیں اس کے لیے بھی مفید رہے گا، جو مریض سالہ سال سے ڈیلیسس کروا رہے ہیں ان کو بھی یہ فائدہ عمل پورا کا پورا فائدہ دے گا، اور شوگر کے مریضوں کے لیے، کینسر کے مریضوں کے لیے جو ہے اس طرح جو سی بھی بڑی بیماری ہے جس کا ڈاکٹری ٹریٹمنٹ آپ کرا تھک چکے ہیں، ان تمام بیماریوں کے لیے یہ عمل آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ اور ہمارا یہ عمل بارہا آزمایا ہوا ہے، جو فنی عملیات کے اندر مہارت رکھتے ہیں وہ اپنے شاگردوں کو بھی سٹارٹ بھی اسی انہی اعمال سورۃ فاتحہ کے ہی اعمال سے شروع کرواتے ہیں، تاکہ برکات مزید جو ہیں اور روحانیت جو ہے طاقت مضبوط ہو جائے۔ اس لیے آپ یہ عمل کریں، اور آنے والی ہماری جو ویڈیوز ہیں یا پچھلی ویڈیوز ہیں وہ ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے دوستوں سے شیئر کیا کریں۔ یہ ویڈیو آپ جو ہے ثواب کی نیت سے اور دوستوں کو بھی شیئر کریں، جس طرح آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں کوشش کریں کہ دوسرے مسلمان، اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو آپ ثواب کی نیت سے اور مسلمانوں تک بھی بھیجیں، شیئر کریں، واٹس ایپ کریں، اس کا لنک جو ہے شیئر کریں، تو جو ہے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تو یہ ہوگا کہ اس کے ویڈیو کے شیئر کرنے کے ساتھ اگر کسی بھی مسلمان کو کوئی بھی بیماری ہوگی، اگر اس نے یہ عمل کر لیا، اس کو شفا یابی ہوئی، شفا تو اللہ نے دینی ہے، شفا یابی ملے گی، اس کا پورا فائدہ جس طرح ہمیں ہوگا آپ کو بھی اسی طرح فائدہ ہوگا۔ اس لیے آپ کوشش کیا کریں ثواب کی نیت سے، تاکہ دکھی مسلمان جو بہن بھائی ہیں، پریشان امت پوری پریشان ہے، سسک رہی ہے، بلک رہی ہے دکھوں میں، پریشانیوں میں، بیماریوں میں، ان سب کے لیے آپ جو ہیں جو ہمارے دوست بنے، ہمارے معاون بنے، تاکہ یہ ہماری ویڈیوز ان تک شیئر کیا کریں، اور جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس سے استفادہ کرنے کے ہمارے معاون بنے۔ تو
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔